رمضان شوگر ملز کیس باپ بیٹے کے گرد گھیرا تنگ، نیب نے ضمنی ریفرنس دائر کر دیا، شہباز شریف اور حمزہ شہباز ملزم نامزد، 235 صفحات پر مشتمل ریفرنس نیب پروسیکیوٹر وارث سنجوا نے عدالت جمع کرا دیا۔ حمزہ شہباز کٹہرے میں آؤ، آپ یہاں پریس کانفرنس کرنے نہیں آتے، یہ کمرہ عدالت ہے۔ رمضان شوگر ملز کیس کی سماعت حمزہ شہباز کی لوگوں کے ساتھ گپ شپ پر، فاضل جج پر ہم، لوگ مجھے ملنے آتے ہیں، سلام کرتے ہیں، جواب دینا پڑتا ہے، عدالت کا احترام کرتا ہوں، حمزہ شہباز کا جواب، عدالت کی کارروائی متاثر ہوتی ہے، آپ باہر ملاقات کریں، جج امجد نذیر چودھری کے ریمارکس، عدالت کا آئندہ حمزہ شہباز کو سیدھے کٹہرے میں آنے کا حکم، حمزہ شہباز کے جوڈیشل ریمانڈ میں 28 نومبر تک توسیع، شہباز شریف کی حاضری معافی کی درخواست منظور، لیگی کارکنوں کی عدالت کے باہر نعرے بازی۔ ماحولیاتی آلودگی اسموک کی دوبارہ انٹری، لاہور ایک بار پھر آلودہ ترین شہروں میں دوسرے نمبر پر آ گیا، شہر کا مجموعی طور پر ایئر کوالٹی انڈیکس 289 تک جا پہنچا، گلبرگ کے علاقے کا اے کیو آئی 414، اپر مال 332 ریکارڈ، سندر 389، ڈی ایچ اے فیز 5 کا انڈیکس 206 ریکارڈ، طبی ماہرین کی شہریوں کو احتیاطی تدابیر اپنانے کی ہدایت۔ مہنگائی کے ستائے شہریوں کے لیے تھوڑا سا ریلیف، ٹماٹر کی ہوشربہ قیمت میں 20 سے 30 روپے کمی، سرکاری نرخ 140 روپے فی کلو مقرر، منافع خور 180 روپے بٹورنے لگے، لہسن 260 کی بجائے 320 روپے میں فروخت، ادرک کی قیمت بھی عوام کی پہنچ سے باہر، سرکاری نرخ 335، بازاروں میں 450 میں بکنے لگا، پیاز نے بھی شہریوں کو رلا کر رکھ دیا، فی کلو پیاز 73 روپے کی بجائے 100 روپے میں دستیاب، غریب شہریوں کے لیے پیٹ بھرنا بھی دو بھر ہو گیا۔ اعلانات وعدے تسلیاں نہیں چاہیے، نابینا افراد مطالبات منوائے بغیر دھرنا ختم نہ کرنے پر بازد، حکومت کی جانب سے بنائی گئی کمیٹی سے مذاکرات ناکام، کلب چوک میں نوے روز بھی احتجاج، مال روڈ پر ٹریفک کا نظام درہم برہم۔ نواز شریف کی بیماری کی تشخیص معمہ بن گئی، سابق وزیراعظم جان لیوا بیماریوں میں مبتلا، امراض قلب، شوگر، بلڈ پریشر، یورک ایسڈ جیسے امراض کا شکار، پلیٹلٹس میں اتار چڑھاؤ کا مرض بھی برقرار، مکمل علاج کے لیے اسپیشلائزڈ اسپتال کی ضرورت ہے، حکومتی میڈیکل بورڈ کی تیسری رپورٹ جاری۔ نواز شریف کا نام ای سی ایل سے نکلے گا یا نہیں، کابینہ کی ضلعی کمیٹی کے اجلاس میں فیصلہ ہوگا، اجلاس میں سابق وزیر اعظم کے بیرون ملک علاج کا جائزہ لیا جائے گا، ترجمان نون لیگ مریم اورنگزیب کہتی ہیں نواز شریف کو بیرون ملک لے جانے کے لیے ایئر ایمبولینس کل لاہور پہنچے گی، سابق وزیر اعظم کی صحت دن بدن بگڑ رہی ہے، جلد از جلد علاج کے لیے بیرون ملک منتقل کیا جائے۔ کب ٹھیک ہوگی، جعلی پولیس مقابلے ہو رہے ہیں اور افسران لا علم بیٹھے ہیں، افسر کو بلائیں تو 4 سپاہی بھیج دیے جاتے ہیں، ڈکیتی اور چوری کے ملزم کے خلاف 174 مقدمات درج کرنے کا کیس، آئی جی پنجاب کے پیش نہ ہونے پر جسٹس قاسم خان برہم، آئی جی پنجاب کی طبیعت ٹھیک نہیں، سرکاری وکیل کا جواب، ان کی طبیعت کب ٹھیک ہوگی، آئی جی پنجاب کو کہہ دیں مجھے بلوانا آتا ہے، جسٹس قاسم خان کے ریمارکس، عارف نواز کو ہر صورت پیش ہونے کا حکم۔ انتہائی اہم عہدوں پر تعینات 10 افسران کی گریڈ 22 میں ترقیوں کا امکان، سینٹرل سلیکشن بورڈ کا اجلاس رواں ہفتے طلب، چیئرمین وزیر اعلیٰ انسپیکشن ٹیم پر پرویز اختر خان کو ترقی ملنے کا امکان، خواجہ داؤد ایڈیشنل رجسٹرار سپریم کورٹ کی بھی گریڈ 22 میں ترقی متوقع، چیف سیکرٹری بلوچستان فصیل اصغر بھی گریڈ 22 میں ترقی پانے کے خواہاں، کوششیں جاری۔ پن
पंजाब रेवेन्यू अथॉरिटी ने तमाम डेप्टी कमिश्नर से तीन तीन कंप्यूटर ऑपरेटर्स मांग लिए। मुलाजमीन को अराजी रिकॉर्ड सेंटर में तैनात किया जाएगा। धरने में बैठे मुलाजमीन को भी हाजिरी यकीनी बनाने की हिदायत। डेप्टी सेक्रेटरी बोर्ड ऑफ रेवेन्यू ने मुरासला जारी कर दिया। ट्रेनों की ताखीर मामूल बन गई। कराची और कोयटा से लाहौर आने वाली ट्रेनें घंटों लेट। अलामा इकबाल एक्सप्रेस 12 घंटे, तेजगाम एक्सप्रेस 1 घंटा 40 मिनट लेट। ट्रेनें लेट होने से मुसाफिरों को शदीद परेशानी का सामना। गवर्नर हाउस लाहौर में सिख यात्रियों के एजाज में तकरीब। मलकू बैंड की शानदार परफॉर्मेंस ने रंग जमा दिया। शुरका ढोल की थाप और मौसीकी से खूब लुत्फ अंदोज हुए।